टैक्सी टॉप बार के सामने जाकर रुक गई और इमरान अपने साथियों नौमानी, चौहान और सदीकी के हमरा टैक्सी से उतर आया। उन तीनों के चेहरों पर एक्रेमियन मेकअप था और उसी मेकअप के मुताबिक बनाए गए कागजात पर वो काफिरिस्तान से होते हुए यहाँ वेलिंगटन एयरपोर्ट पर पहुंचे थे। इमरान पहले एक लॉन्च के जरिए पाकिस्तान से काफिरिस्तान के दारुल हुकूमत पहुंचा और फिर वहां से उसने एक्रेमियन मेकअप में वो बैनुल अक़वामी प्रवास के जरिए एक्रेमिया के दारुल हुकूमत पहुंचे थे। इमरान को ये सारी कार्रवाई इसलिए करनी पड़ी थी कि आफंदी चौंके पाकिस्तानी था और अगर आफंदी के बेस के पीछे कोई बड़ी साजिश होती तो लाजमन एक्रेमियन और रूसियाई एजेंट उनकी एक्रेमियन आमद की तवक्को कर रहे होंगे। इसलिए इमरान ने अपनी शनाख्त खत्म करने के लिए यह सिलसिला किया। तवील कार्रवाई की थी और इस बात को मद्देनजर रखते हुए उसने जोलिया, सफ्तर, कैप्टन शकील और तनवीर को भी इस मिशन में साथ न रखा था, क्योंकि इमरान के साथ ज्यादातर मिशंस में यही काम करते रहते थे। इसलिए एक्रेमियन और रूसियाई एजेंटों के पास उनके मुतालिक फाइलें मौजूद थीं। इमरान ने नीचे उतरकर टैक्सी का किराया अदा किया और फिर वो इत्मीनान से टॉप बार के मेन गेट की तरफ बढ़ गया। उसके तीनों साथी भी उसके पीछे ही अंदर दाखिल हुए। इन तीनों के हाथों में सफरी ब्रीफ केस थे, जबकि इमरान खाली हाथ था। बार के अंदर का माहौल खासा खुशगवार था, क्योंकि बार हाल में सोसाइटी का आलापन मौजूद था। सब लोग सरगोशियों में बातें कर रहे थे, अलबत्ता खनखने और बोतलों के कार्क उड़ने की आवाज़ें मुसलसल सुनाई दे रही थी। एक तरफ वसी अरीज काउंटर था। इमरान उस काउंटर की तरफ बढ़ गया। काउंटर पर दो नौजवान खड़े वेटरों को ऑर्डर देने की तकमील में मदद दे रहे थे। यस सर, एक बारमैन ने इमरान को करीब आते देखकर बड़े इखलाक भरे लहजे में पूछा। ग्रैंडफादर से कहो कि डेंजर मैन आया है, इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। ओह यस सर। बारमैन ने चौंक कर एक लम्हे के लिए गौर से इमरान और उसके साथियों को देखा। फिर कहना उसकी जल्द खासी तरोताज़ा सी दिखाई दे रही थी। उसकी नाक भी अजीब अंदाज की थी, कहीं से मोटी, कहीं से पतली, कहीं से कोहान की तरह बाहर को निकली हुई और कहीं से पिचकी हुई। उस नाक की वजह से उसकी शक्ल खासी करीब सी महसूस हो रही थी। सर के बाल छोटे छोटे और सरकंडों की तरह सीधे खड़े हुए थे। जिस्म उसका खासा भारी था। ग्रैंडफादर, इमरान ने उस करीब शक्ल के बूढ़े की तरफ बढ़ते हुए कहा। यस बैठो, बूढ़े ने सर हिलाते हुए कहा और इमरान सामने वाले सोफे पर बैठ गया। नौमानी, सिद्दीकी और चौहान भी उसके साथ ही बैठ गए। मैंने तुम्हारा नाम आज से पहले कभी नहीं सुना, और अगर वो शैतान प्रिंस ऑफ डंप ने तुम्हारे मुतालिक न बताया होता तो मैं मरकर भी यकीन न कर सकता था कि यहाँ एक्रेमिया में कोई डेंजर मैन मौजूद है और मुझे उसका इल्म ना हो, उस बूढ़े ने मुंह बनाते हुए कहा। तो क्या आदमी अपना लक़ब भी डेंजर मैन नहीं रख सकता? चलो, इस तरह कुछ लोग ही डर जाते हैं। प्रिंस ऑफ डंप का लक़ब शैतान आपने रखा है या उसने मेरी तरह उसे खुद ही इख्तियार कर लिया है, इमरान ने बड़े संजीदा लहजे में कहा और बूढ़ा इमरान की बात सुनकर खिलखिलाकर हंस पड़ा। इसका मतलब है तुम वाकई उस शैतान को नहीं जानते, वरना तुम कभी ऐसी बात न करते। वो दुनिया का सबसे बड़ा शैतान है। ये मेरी टांगें देख रहे हो, ये उसका कारनामा है, बूढ़े ने इस तरह हंसते हुए कहा जैसे इमरान का नाम प्रिंस ऑफ डंप ज़बान से लेना भी उसे चटखारा दे रहा हो। ओह, तो प्रिंस लकड़ी की टांगें बनाते हैं? अच्छा, मुझे तो इल्म नहीं था, मैं तो वाकई उन्हें प्रिंस ही समझता रहा, इमरान ने उसी तरह संजीदा लहजे में कहा। शट अप, प्रिंस की तौहीन में हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकता। वो मेरा मोहसिन है, अगर वो आड़े ना आता तो टांगे तो एक तरफ उस वक्त मैं सालम लकड़ी का बना हुआ होता। ये उसी का काम है। उसने फौरी तौर पर मेरी दोनों टांगों का ऑपरेशन किया, इस तरह जहर ऊपर न चढ़ सका और मेरी जिंदगी बच गई। बहरहाल तुम बताओ क्या काम है तुम्हें? ग्रैंडफादर का चेहरा गुस्से से लाल पीला हो गया और इमरान के साथी बेख्तियार मुस्कुरा उठे। अब इस करीब शक्ल के बूढ़े को क्या पता कि जिसके सामने बैठा वो प्रिंस की तारीफें कर रहा है, वो वही असल प्रिंस है। आजकल स्पेशल एजेंसी का चीफ कौन है? इमरान ने भी इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। क्या क्या पूछ रहे हो? बूढ़ा इमरान की बात सुनकर बुरी तरह चौंक पड़ा। क्या ये मेरे सवाल के जवाब है? इमरान ने सख्त लहजे में कहा। यू शट अप, तमीज से बात करो, तुम मुझे क्या समझते हो? बूढ़ा इमरान की बात सुनकर हत्थे से ही उखड़ गया।
اس کا چہرہ اس قدر سرخ پڑ گیا کہ جیسے پکا ہوا ٹماٹر ہوتا ہے۔ لکڑی کی ٹانگوں اور ٹیڑھی میڑھی ناک والا ایک ایسا بوڑھا جو کسی زمانے میں سرکس کا مشہور مسخرہ ہوا کرتا تھا۔ عمران نے منہ بناتے ہوئے جواب دیا، اور بوڑھے کے جسم نے یک لخت تیز جھٹکا کھایا اور دوسرے لمحے وہ اس طرح اچھل کر کھڑا ہو گیا کہ شاید اصلی ٹانگوں والا بھی اس قدر تیزی سے نہ اٹھ کر کھڑا ہو سکتا تھا۔ اس کے ہاتھ میں اب ریوالور لہرا رہا تھا اور آنکھوں سے شعلے سے نکل رہے تھے۔ اب تم نے موت کو آواز دے ہی ڈالی ہے، بوڑھے نے انتہائی غضبناک لہجے میں کہا۔ مجھے تو عرصہ ہو گیا ہے موت کو آواز دیتے، لیکن اگر موت ہی بحری ہو تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ جان بولٹ آف گرینڈ فادر، اس بار عمران نے مسکراتے ہوئے اپنے اصلی لہجے میں کہا تو بوڑھے کے ہاتھ سے ریوالور خود بخود نیچے جا گرا۔ اس کی آنکھیں تیزی سے پھیلنے لگیں، رخساروں کا گوشت پھڑپھڑانے لگا۔ کک کیا مطلب؟ تم پرنس، بوڑھے نے انتہائی حد تک لرزتے ہوئے لہجے میں کہا، اور اس کے ساتھ ہی وہ کھٹ کھٹ کرتا اس قدر تیزی سے عمران کی طرف بڑھا کہ عمران بے اختیار بوکھلا کر اٹھ کھڑا ہوا۔ مگر دوسرے لمحے بوڑھے نے اپنے لمبے اور بھاری بازوؤں میں عمران کو جکڑ لیا۔ ارے میری پسلیاں، ارے گرینڈ فادر میری پسلیاں پرانے زمانے کی نہیں ہیں جو خالص گھی سے بنتی تھیں، اب تو ویجیٹیبل آئل کا زمانہ ہے، ارے بیک وقت ٹوٹ جائیں گی۔ عمران نے اس طرح چیختے ہوئے کہا جیسے گرینڈ فادر کی گرفت کی وجہ سے واقعی اسے بے پناہ تکلیف محسوس ہو رہی ہو۔ اوہ شیطان پرنس کی اولاد، مجھے کتنی خواہش تھی اپنی زندگی میں تم سے دوبارہ ملنے کی، اور تم میک اپ کر کے آ گئے۔ گرینڈ فادر نے عمران کو علیحدہ کر کے انتہائی مسرت سے کہکا لگاتے ہوئے کہا۔ اس وقت اس کے چہرے پر واقعی ایسی خوشی محسوس ہو رہی تھی جیسے کسی کا عزیز ترین ساتھی صدیوں بعد اچانک مل گیا ہو۔ یعنی اب قبلہ والد صاحب کو بھی جنت سے نکلنا پڑے گا، عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب؟ بوڑھا جان بولٹ عمران کی بات سن کر یک لخت بوکھلا سا گیا۔ تم نے اب انہیں شیطان بنا دیا، اور شیطان اگر جنت میں گھس بھی جائے تو اسے نکلنا ہی پڑتا ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، اور بوڑھا جان بولٹ ایک بار پھر کہکا مار کر ہنس پڑا۔ بیٹھو، او خدا کی پناہ، کس قدر خوش قسمت دن ہے کہ آج پرنس سے دوبارہ ملاقات ہو رہی ہے۔ 15 سال تو ہو ہی گئے ہوں گے، تمہاری آواز فون پر سننے کے بعد مجھے ساری رات خوشی سے نیند نہ آئی تھی، اور اب تم خود آ گئے۔ بوڑھے کی حالت واقعی دیکھنے والی ہو رہی تھی، اور عمران کے تینوں ساتھی حیرت سے اس کری شکل کے بوڑھے کو دیکھ رہے تھے، جس کا خلوص بتا رہا تھا کہ اگر عمران اسے صرف اشارہ کر دے تو خودکشی کر لے تو یقیناً وہ ایک لمحہ ہچکچائے بغیر ریوالور اپنی کن پٹی پر رکھ کر گولی چلا دینے سے بھی دریغ نہ کرے گا، اور وہ سوچ رہے تھے کہ نہ جانے عمران ایسے لوگوں پر کیا جادو کرتا ہے کہ وہ اس قدر عقیدت مند بن جاتے ہیں۔ تم نے بھی تو آج تک اپنی وصیت تبدیل نہیں کی، عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا، اور بوڑھے جان بیلٹ ایک بار پھر کہکا مار کر ہنس پڑا۔ تم بالکل ویسے ہی ہو آج سے 15 سال پہلے والے، جس نے ایک بوڑھے اور زخمی مجرم کو نہ صرف دشمنوں سے بچایا بلکہ 10 روز تک اس کے سرانے بیٹھا رہا تاکہ کہیں وہ بوڑھا مجرم مر نہ جائے۔ تم نے نہ صرف اس بوڑھے مجرم کی ٹانگوں کا آپریشن کیا بلکہ 10 روز تک خود کچھ کھائے پیے بغیر اس بوڑھے کی جان بچانے میں لگے رہے، اور پھر اس بوڑھے مجرم نے ہمیشہ کے لیے جرائم کی راہ چھوڑ دی۔ تم وہی پرنس ہو، بالکل وہی پرنس ہو، بوڑھے نے انتہائی جذباتی لہجے میں خود کلامی کے انداز میں کہا، اور اس کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو بھی نکلنے لگ گئے۔ ارے ابھی ان کا سٹاک موجود ہے، کمال ہے، میں نے تو سوچا تھا کہ نارسا زندہ رہنے تک سٹاک ختم ہو چکا ہوگا، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، اور بوڑھے جان بولٹ نے ہنستے ہوئے اپنے ہاتھ سے آنسو پونچھ ڈالے۔ لیکن پرنس، تم میک اپ میں کیوں آئے، اور پھر اتنا لمبا چکر چلانے کی کیا ضرورت تھی کہ پہلے فون کیا کہ میرا دوست ڈینجر مین آ رہا ہے، اسے معلومات مہیا کر دو، کیا تمہیں اب مجھ پر اعتبار نہیں رہا تھا؟ یک لخت بوڑھے نے انتہائی سنجیدہ ہوتے ہوئے کہا۔ ارے یہ بات نہیں گرینڈ فادر، بس کچھ حالات ہی ایسے ہیں کہ مجھے ایسا کرنا پڑا۔ بہرحال اب کافی باتیں ہو گئی ہیں اور ہم اس وقت انتہائی ایمرجنسی میں ہیں۔ میں اپنی شناخت شاید فی الحال نہ ہی کراتا، لیکن میں نے دیکھا کہ تم اسپیشل ایجنسی کے الفاظ سنتے ہی چوکنا ہو گئے تھے، اور تم نے اس کے چیف کا نام بھی غلط بتایا ہے، عمران نے بھی سنجیدہ ہوتے ہوئے کہا۔ ظاہر ہے مجھے ایسا کرنا ہی چاہیے تھا،
لیکن جب تمہیں اس کا نام کا علم ہے تو پھر تم نے پوچھا ہی کیوں؟ بوڑھے نے ہنستے ہوئے کہا۔ اس لیے کہ مجھے یہ اطلاع ملی تھی کہ اسپیشل ایجنسی کا چیف ماٹوف بھی تم سے معلومات حاصل کرتا رہتا ہے، وہ بھی تمہارے بڑے گاہکوں میں سے ایک ہے، اس لیے میں نے صرف چیک کرنے کے لیے نام پوچھا تھا۔ جب تم نے غلط نام بتایا تو اب دو ہی صورتیں رہ گئی تھیں کہ یا تو میں اپنی شناخت کرا دوں یا پھر تمہیں گولی مار دوں، کیونکہ ظاہر ہے تم نے فوری طور پر ہمارے متعلق اطلاع دے دینی تھی۔ عمران نے خشک لہجے میں کہا۔ ارے نہیں پرنس، کا فون آنے کے بعد کم از کم میں یہ نہ کر سکتا تھا، لیکن کسی عام آدمی کو اس قدر اہم معلومات بھی میں اس وقت تک نہ دے سکتا تھا جب تک میں اس کے متعلق انکوائری نہ کر لیتا۔ بہرحال پوچھو، اب تم کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ بوڑھے نے قدرے شرمندہ سے لہجے میں کہا۔ پاکستانی سفارت خانے کے ثقافتی اتاشی افندی کو روسیائی ایجنٹ کے طور پر پکڑا گیا۔ اسے اسپیشل ایجنسی لے جایا گیا اور پھر ہمیں بتایا گیا کہ روسیائی ایجنٹوں نے حملہ کر کے اسے ایکریمیا سے اغوا کر لیا ہے یا ان کی حراست سے چھڑا لیا گیا ہے۔ میں اصل بات معلوم کرنا چاہتا ہوں، عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا۔ تو تم اس بار افندی کے لیے آئے ہو؟ سنو، میں تمہیں مکمل تفصیل بتاتا ہوں۔ اسپیشل ایجنسی کے ایک ایجنٹ میکالے نے غداری کرتے ہوئے ایکریمیا کا کوئی ٹاپ سیکرٹ اڑایا اور پھر اس نے افندی سے دوستی پیدا کر کے یہ راز اس کے حوالے کر دیا تاکہ وہ اسے پاک ایشیا میں موجود اس کے آدمی تک پہنچا دے۔ میرے گینگ کے مخبروں نے ہی یہ بات معلوم کی تھی اور میں اس نے ہی بھاری رقم کی یہ بات چیف تک پہنچائی۔ میرے مخبر نے اتفاق سے ایک کلب کے کونے میں بیٹھے ہوئے افندی اور میکالے کے درمیان ہونے والی بات چیت سن لی تھی۔ میرے آدمیوں نے اس میز پر ڈیکٹا فون تو ایک اور پارٹی کے لیے سیٹ کیا تھا، لیکن وہ پارٹی آئی نہیں۔ البتہ یہ دونوں اس میز پر جا بیٹھے، اس طرح یہ بات سامنے آ گئی۔ یہ بڑی اہم بات تھی، اس لیے میں نے اس کے عوض بھاری رقم وصول کی۔ بہرحال اسی رات افندی کی رہائش گاہ پر اسپیشل ایجنٹوں نے ریڈ کیا اور اسے اغوا کر لیا گیا۔ چونکہ اس کا تعلق سفارت خانے سے تھا، اس لیے اس کی جگہ اسپیشل ایجنسی نے اپنا ایک ایجنٹ افندی کے میک اپ میں سامنے کر دیا اور ساتھ ہی افندی کی رہائش گاہ پر خفیہ دستاویزات اور ٹرانسمیٹر بھی پہنچا دیا گیا۔ پھر باقاعدہ چھاپا مارا گیا اور یہ چیزیں برآمد کر لی گئیں۔ افندی کے میک اپ میں ایجنٹ نے جرم کا اقرار کر دیا۔ اس کے بعد رسمی طور پر اسے پوچھ گچھ کرنے اسپیشل ایجنسی کے ایک مرکز پہنچایا گیا، لیکن وہاں واقعی روسیائی ایجنٹوں نے ریڈ کیا۔ وہاں البتہ 2 روسیائی ایجنٹ، 4 ایجنسی کے محافظ اور افندی کے میک اپ میں ایجنٹ ہلاک ہو گئے، لیکن ظاہر یہی کیا گیا کہ افندی کو روسیائی ایجنٹوں نے غائب کر دیا ہے تاکہ افندی کو دوبارہ پاکستانی سفارت خانے کے حوالے نہ کیا جائے۔ اس کے ساتھ ہی اصل افندی پر وہ راز اگلوانے کے لیے بے پناہ تشدد کیا گیا، لیکن اس نے زبان نہ کھولی، جس پر اسے ملٹری کے مخصوص ٹارچر سیل کے حوالے کر دیا گیا اور اب افندی اس ٹارچر سیل کے پاس ہے۔ یہ ساری کہانی، اور سنو، اگر مجھے ذرا بھی شک ہوتا کہ افندی کا تعلق تمہارے ساتھ ہے تو میں کبھی بھی اس کی اطلاع چیف کو نہ دیتا۔ جہاں تک سوال پاک ایشیا کے نام کا ہے تو سچی بات ہے کہ مجھے اس وقت اس بات کا خیال تک نہ آیا تھا کہ پاک ایشیا تمہارا ملک ہے، بوڑھے نے انتہائی شرمندہ سے لہجے میں کہا۔ اس میکالے کا کیا ہوا؟ عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں پوچھا۔ میکالے مر چکا ہے، ایجنسی نے جب اسے گرفتار کیا تو اس نے خودکشی کر لی، گرینڈ فادر نے جواب دیا۔ ہے تو اب افندی ٹارچر سیل میں ہے؟ ٹارچر سیل؟ عمران نے پوچھا۔ یہ ٹارچر سیل راگورا چھاونی کے اندر ہے، پیلے رنگ کی عمارت ہے، چھاونی کے دائیں ہاتھ پر۔ اس کا انچارج کرنل جانسن ہے اور اس کے ماتحت 2 ہیں، میجر براؤن اور میجر ٹامی، باقی فوجی عملہ ہے، گرینڈ فادر نے جواب دیا۔ کیا تم اب معلوم کر سکتے ہو کہ افندی کی کیا پوزیشن ہے؟ عمران نے کہا۔ نہیں پرنس، چھاونی میں میرا ایک ہی مخبر تھا، وہ ایک ایکسیڈنٹ میں ہلاک ہو چکا ہے، گرینڈ فادر نے جواب دیا۔ اچھا یہ بتاؤ کہ وہ راز کیا ہے، اس کی کوئی تفصیل؟ عمران نے کہا۔ صرف اس گفتگو میں اس کا نام لیا گیا تھا، سیکرٹ ہارٹ، اور اس میکالے نے افندی کو یہ بتایا تھا کہ یہ کوئی حملہ آور نظام ہے جسے ایکریمیا اسرائیل میں نصب کرنا چاہتا ہے تاکہ اس کی مدد سے پاک ایشیا کے کسی اہم ایٹمی تحقیقاتی مرکز کو تباہ کیا جا سکے، اور اس کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کے انتہائی مقدس ترین مقامات بھی اس کے حملے کے ہر وقت زد میں رہیں گے، گرینڈ فادر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔
इस गुफ्तगू की टेप है तुम्हारे पास? इमरान ने चौंक कर पूछा। नहीं, वो मैंने एजेंसी के चीफ के हवाले कर दी थी, ग्रैंडफादर ने जवाब दिया। ओके, अब सुनो, मुझे एक कोठी, 2 कारें और हर किस्म का असला चाहिए, लेकिन फौरन क्या तुम मुहैया कर सकते हो? इमरान ने कहा। बिल्कुल कर सकता हूँ, ये तो मामूली चीजें हैं, मैं तो तुम्हारे लिए जान भी दे सकता हूँ, ग्रैंडफादर ने कहा और मज़कूरा वो एक कोने में खड़ी अलमारी की तरफ बढ़ गया। उसने अलमारी खोली और उसमें से एक चाबी उठाकर वो मुड़ा। ये जारा कॉलोनी की कोठी नंबर 20 की चाबी है। ये मेरा इंतहाई खुफिया अड्डा है, जिससे सिवाय मेरे चंद खास आदमियों के और कोई वाकिफ नहीं है। इसमें तुम्हारे मतलब की हर चीज़ मौजूद है। और सुनो, मैं वाकई बेहद शर्मिंदा हूँ कि मेरी वजह से तुम्हारा आदमी फंस गया है, इसलिए अगर तुम चाहो तो मैं काम के लिए तुम्हें आदमी भी दे सकता हूँ, ग्रैंडफादर ने कहा। नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं है, बस इतना ही काफ़ी है, शुक्रिया, फिर मिलेंगे। इमरान ने उसके हाथ से चाबी ली और फिर तेज़ी से बैरूनी दरवाजे की तरफ मुड़ गया। थोड़ी देर बाद वो कोठी में मौजूद थे। कोठी में वाकई हर किस्म का जदीद असला मौजूद था और 2 की बजाय 4 ताकतवर इंजन वाली कारें भी मौजूद थीं। सुनो, अब 2 मरले सामने हैं। एक तो अफंदी को उस टॉर्चर सेल से निकालना है और दूसरा स्पेशल एजेंसी के चीफ से उस सीक्रेट हार्ट के असल राज मालूम करना है। दोनों ही बैक वक्त अहम हैं, इसलिए हम 2 ग्रुप बना लेते हैं, मैं और चौहान और सदीकी और नौमानी। अब ये फैसला तुम करो कि दोनों ग्रुपों को क्या काम करना है, इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में अपने साथियों से मुखातिब होकर कहा। मेरा ख्याल है इमरान साहब, सेक्रेट हार्ट की तफसीलात तकनीकी तर्ज की होंगी, इसलिए उनके मुतल्लिक आप ज़्यादा बेहतर अंदाज में तफसीलात उस शाटोफ से हासिल कर सकते हैं। मैं और सिद्दीकी उस छावनी में घुसकर अफंदी को निकाल लाते हैं, नौमानी ने कहा। बात तो ठीक है, लेकिन ये सोच लो कि ये एक्रेमियन छावनी है, इसमें से किसी आदमी को निकाल लाना इंतहाई जान जोखों का काम होगा, इमरान ने होंठ चबाते हुए कहा। आप फिक्र ना करें इमरान साहब, अब हम इतने भी गए गुजरे नहीं हैं जितना आपने हमें समझ रखा है, इस बार सिद्दीकी ने कहा और इमरान हंस पड़ा। ओके, मैं देख लूंगा कि तुम कितने गए गुजरे हो। अगर छावनी का माले वकू मैं बता देता हूँ, आगे तुम्हारा अपना काम, इमरान ने कहा और सारे हंस पड़े। फिर इमरान ने उन्हें छावनी का माले वकू समझाया और उसके साथ ही उठ खड़ा हुआ। आओ चौहान, हम अपना मिशन शुरू करें। उसके लिए हमें स्पेशल एजेंसी के हेडक्वार्टर में दाखिल होना होगा और ये भी किसी छावनी में दाखिल होने से कम साबित ना होगा, इमरान ने मुस्कुराते हुए चौहान से कहा और चौहान सर हिलाता हुआ उठ खड़ा हुआ। इसके साथ ही हमारी आज के एपिसोड का इख्तिताम हुआ। कहानीगर चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। शुक्रिया।